صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم کی قیادت میں جمعرات کے روز وقف بورڈ کا ایک اجلاس منعقد کیا گیا۔ نامپلی میں واقع وقف بورڈ دفتر میں منعقدہ اس اجلاس میں ٹیمریز کے تحت کھولے جانے والے ریزیڈینشل سکولز کے لیے وقف کی زمین فراہم کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تاہم میٹنگ کے دوران کچھ ممبر اچانک واک آؤٹ کر گئے، جس کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ بادیازہ محمد سلیم نے بتایا کہ پارلیمنٹ کے جاری سیشن کی وجہ سے وقف بورڈ رکن و حیدرآباد رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی اس میٹنگ میں شریک نہ ہو سکے، جس کی وجہ سے کچھ پیچیدگیاں پیدا ہو گئی ہیں۔ واک آؤٹ کرنے والے وقف بورڈ کے ارکان چیئرمین سے ناراض ہیں، یا ان کا کچھ ذاتی مفاد پورا ہوتا نہیں دکھائی دے رہا تھا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تھی اس سے پہلے جو بورڈ میٹنگ ہوئی تھی اس کے کنفرمیشن کو اوکے کرے پہلے کی بورڈ میٹنگ ہے، اور آج جو ہے نا اس میں ٹیمریز کا بھی تھا، اسکولس کو زمین دیں گے بول کے، اسکولس کو زمین بھی فری نہیں، لیز پہ دینے کے لیے جو ہے گورنمنٹ سے ایک پروپوزل آیا تھا۔ ٹیمریز اسکول جو مائنورٹی ریزیڈینشیل اسکول جو ہے، تو مائنورٹی کو ایجوکیشن دینے کے لیے، تو جہاں جہاں ہماری لینڈ انکروچمنٹ ہو جا رہی تو ایسا ایک ذمہ دار ادارے کو دیے جیسا ٹیمبریز اسکول ہے، تو اس میں وقف بورڈ کو بھی انکم ہوئیں گی اور جو ہے بچے بھی پڑھیں گے، اسکولاں بھی بنیں گے، تو اس میں وقف بورڈ کو بھی فائدہ ہے، پراپرٹی بھی سیف ہوئیں گی۔ اگر ایسی پراپرٹی چھوڑ دیے تو کوئی بھی انکروچ کر لے رہے پراپرٹی کو، تو لہٰذا ہمارے جو دو ہزار کے قریب کیسز ہیں، کل بھی میں اسٹینڈنگ کونسلوں کی میٹنگ لے کے سیریس ہم سینئر ایڈوکیٹس کو لگائیں گے بول کے، کل بہت سیریس ہم لوگ میٹنگ کریں 7 بجے تک شام میں، تو انشاءاللہ تعالی یہ پورا ایک ساتھ یہ کر کے ایک ہفتے کے اندر ہم لوگ میٹنگ بلائیں گے، جس میں اسد الدین اویسی صاحب کو بھی انشاءاللہ انوائٹ کریں گے، یہاں پر ہمارے اکبر صاحب کو بھی، ان کا بھی یہ کر کے جو ہے نا ٹیمریز اسکولوں کو زمین دینے کے لیے انشاءاللہ ایک ہفتے میں جو ہے نا ایک ساتھ میٹنگ رکھیں گے بول کے، تقریباً 20 سے 25 اسکولوں کے لیے زمین ہمارے وقف کی جو اسکولوں کو زمین دینے کے لیے ہم بھی ارادہ رکھے ہیں، اور انشاءاللہ بورڈ ممبرز بھی رکھے ہیں، مگر اسد صاحب کو بھی انوائٹ کریں گے اسپیشل انوائٹی کے حساب سے، اس کی ایک کمیٹی بنائیں گے، بنا کے یہ ٹیمریز اسکولس کو جو ہے لیز پہ جو وقف بھائی کا وقف کا جو رولس ہے لیز رولس وہ حساب سے دیں گے، یہ نہیں کہ گورنمنٹ ہے تو دے رہے، نہیں گورنمنٹ کو دیں گے، مگر ریزیڈینشیل اسکول کو لیز رولس کے حساب سے برابر گورنمنٹ کو ہم یہ اسکولوں کے لیے لینڈ دیں گے، اور اس کو تیار بھی کر لیا میجنٹا، اور انشاءاللہ نیکسٹ میٹنگ میں، آج تصویر اقبال صاحب بھی نہیں تھے ہمارے آنریبل ممبر جو کھمم کے کمشنر ہیں، انہوں ممبر ہیں ہمارے، تو وہ بھی نیکسٹ میٹنگ میں رہیں گے، اللہ چاہے تو اسد صاحب بھی رہیں گے، سبھی رہیں گے، انشاءاللہ فل فلیش میٹنگ کر کے وہ اسکولوں کا بھی کریں گے، اور بھی امپورٹنٹ جو جو چیزیں ہیں اس میں ڈیسیشن لے کے وہ میٹنگ میں کریں گے۔ حیدرآباد میں بھی ہے، ڈسٹرکس میں بھی ہے، کیونکہ آج لاکھوں روپے کروڑوں روپے جو ہے نا کرایہ جا رہا دوسروں کو جو بلڈنگاں لے رہے، تو وہ جو ہے نا وقف بورڈ کو ایک انکم ہو جائیں گی نا، ایک وہ انکم ہونے سے ہم غریب عوام کے لیے کچھ کام کر سکتے ہیں، کچھ کارکردگی کر سکتے ہیں، منشا وقف کے حساب سے جو ہے نا کچھ غریبوں کو پور پیپل کو کام کرنا بول کے ہمارا بھی ارادہ ہے، انشاءاللہ تعالی بورڈ کا بھی ارادہ ہے، گورنمنٹ کا بھی ارادہ ہے کہ آج 206 اسکول جتنے جو اسکیم کے سی آر صاحب جو لے کے آئے ہمارے، تو ہم یہ اسکیمس کو جو ہے نا امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہم بھی لینڈ ہمارے کو بھی ایک پرپوزل آیا برابر اس کو کنسیڈر کر کے اس کو برابر ہم ریزیڈینشیل اسکول کے لیے برابر دیں گے لینڈ، اور نیکسٹ میٹنگ میں اس کو ایک ہفتے کے اندر جو ہے نا فائنل کر کے ہم ریزولوشن یہ کریں گے۔ گورنمنٹ بھی دے رہی ہے، ایسے بہت اسکول سارے نا، 250 اسکول ہے، اب ہمارے پاس جو لینڈ ہے وہ بھی دیں گے، گورنمنٹ بھی اپنی دے رہی، گورنمنٹ کے جہاں جہاں ہیں وہ بھی دے رہی، اور ہمارے پاس جو لینڈ ہے اس میں ہم جو دے سکتے ہیں وہ بھی دے رہے، کیونکہ آج اگر ہم لینڈ نہیں دیے تو وہ لوگ انکروچ کر کے، آج کل لینڈ گرابرس تو معلوم ہے آپ لوگوں کو، لینڈ مافیا کتنا گرم ہے، جہاں بھی لینڈ کھلی دکھ رہی وہاں بیٹھ جا رہے ہیں، کوٹا کچہریاں چل رہے ہیں، 2000 کیسز ہمارے چل رہے ہیں، اس سے اچھا تو جو ہے نا ہماری پراپرٹی سیف ہوتی، وقف بورڈ کو انکم آتی، وقف کی بول کے رہتی، ایک آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہو، ایسا ہے پراپرٹیوں پہ انکروچمنٹ بول تو دیکھنا پڑتا، مگر ہم لوگ جو ہے نا جتنا ہو سکا ہم لوگ پروٹیکٹ کر رہے ہیں اس کو، پولیس کی مدد لے رہے، گورنمنٹ کی مدد لے رہے، RDO کی، کلیکٹر کی،
लेके हम लोग वक्फ प्रॉपर्टी को जितना प्रोटेक्ट करना है पूरे हमारे ऑफिसर्स को लगा के हम भी रात के 12 बजे भी फ़ोन आया तो हम इमीडिएट एक्शन लेते हैं। हम लोग सुबह सुबह जो है ना हमारी टीम जाके रुकाती करती कई केसेस बुक करा रहे हैं हम लोग क्रिमिनल